من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للملحدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على قاتليهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم وعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا يملك لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب صلوات محمد وآل محمد أيضا گرامی قدر آئے وافی ہدایہ کے ذیل میں جو ہمارا سلسلہ بیان جاری ہے اور جس کا عنوان ہے حکومت الہیہ. عزیزان گرامی، ہم نے عرض کیا تھا کہ تمام کائنات کا مالک خدا ہے اور ہر چیز کا خالق بھی خدا ہے، تو جو مالک ہے، جو خالق ہے، اسی کو حکومت کرنے کا حق حاصل ہے. اور قابل غور بات یہ ہے عزیزانی گرامی کہ جسے حکومت کرنے کا حق حاصل ہے اسی کو قانون سازی کا حق بھی حاصل ہے. دیکھیے، یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ حکومت کسی اور کی ہو اور قانون دوسری حکومت بنائے. جس کی حکومت ہے اسی کو قانون بنانے کا حق ہے، اور چونکہ حاکم وہ ہے، شہنشاہ وہ ہے، مالک وہ ہے، خالق وہ ہے کہ جس کے یہاں سہو نسیان و غلطی و گناہ کا تصور بھی نہیں ہو سکتا ہے. وہ ہر کمزوری سے مبرہ و منزہ ہے، تو ظاہر ہے کہ جب وہ ہر کمزوری سے مبرہ و منزہ ہے تو جو قانون ہونا چاہیے وہ بھی ایسا ہونا چاہیے کہ جس میں کوئی کمزوری نہ ہو، جس میں کوئی لغزش نہ ہو، جس میں کوئی ضعف نہ ہو. تو عزیزان گرامی، قانون بھی اس نے بنایا اور اس شان کے ساتھ بنایا کہ میں قانون بنا رہا ہوں، قانون بنا رہا ہوں میں، اور جب قانون کو بنا کر اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے کیا دیکھیں عزیزان گرامی قدر، ہماری پبلک جو ہے مزاج سب جگہ کا ایک ہی ہے تقریباً، تھوڑا بہت فرق کے ساتھ. جب نعرہ حیدری لگانا ہوتا ہے تو خوب زور سے لگاتے ہیں، اور جب صلوات بھیجنا ہوتی ہے تو لگتا ہے کہ زبردستی کچھ کہلوایا جا رہا ہے. دیکھیے، میں اہمیت صلوات پہ ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں
کہ مولا مومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اللهم صل علی محمد و آل محمد جناب جابر کے ساتھ تھے یا جناب جابر مولا کائنات کے ساتھ تھے. تو کیا دیکھا؟ جابر کہتے ہیں کہ ایک شہد کی مکھی آئی اور وہ مولا کے چاروں طرف گھوم رہی تھی مولا کائنات کے چاروں طرف اور کچھ اپنی زبان میں کہہ رہی تھی, اور مولا مومنین نے بھی اس کی زبان میں جواب دینا شروع کر دیا, بولنا شروع کر دیا, اور وہ مکھی گھوم پھر کے پھر چلی گئی. جابر کہنے لگے, مولا کیا آپ مکھیوں کی زبان بھی جانتے ہیں؟ کہاں ہیں, کون سی چیز ایسی ہے جو تمہارے مولا کو نہیں معلوم؟ تو کہا کہ مولا یہ کیا کہہ رہی تھی؟ پھر آپ نے اسی کی زبان میں گفتگو کرنا شروع کر دی. تو مولا نے مسکرا کے کہا کہ اصل میں یہ آئی تھی سلام و درود بھیجنے کے لیے میرے اوپر, اور یہ کہہ رہی تھی کہ میں نے فلاں جگہ آپ کے لیے بہت پاکیزہ شہد تیار کر کے رکھا ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ اسے آپ حاصل کریں اور اسے آپ نوش فرمائیں. تو مولا نے کہا کہ میں نے اس سے پوچھا, اے مخلوق خدا تو یہ بتا کہ تو مختلف پھولوں پہ بیٹھتی ہے, مختلف مقامات پہ بیٹھتی ہے, اور بیشتر پھول ایسے جن کا عرق جو ہوتا ہے کڑوا ہوتا ہے, تو تو کیسے اس کڑوے کو میٹھے سے بدلتی ہے؟ حضور قابل توجہ بات ہے, تو اس کڑوے کو کیسے, کیا مولا کو نہیں معلوم تھا؟ لیکن اس کی زبان سے کہلوانا چاہ رہے تھے مولا. کہا کیسے بدلتی ہے؟ تو اس نے کہا, یا علی جب میں کڑوا جوس لے لیتی ہوں تو پھر ہم محمد و آل محمد پر صلوات بھیجتے ہیں, اللهم صل علی محمد و آل محمد. تو یہ صلوات کی برکت ہوتی ہے جو تلخی کو مٹھاس سے بدل دیتی ہے, جو ناگوار کو گوارا بنا دیا کرتی ہے. تو عزیزان گرامی, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کردار میں, ہمارے مزاج میں اہل بیت کے مزاج کی شیرینی پیدا ہو جائے, تو زیادہ سے زیادہ صلوات بھیجتے رہنا چاہیے. صلوات محمد و آل محمد. تو گفتگو ہم یہ کر رہے تھے کہ اللہ نے پورا آئین, پورا قانون بنانے کے بعد اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے کر دیا, اور حوالے کرنے کے بعد کہا کہ اے نبی یہ قانون ہے, اور اس اعلان کے ساتھ اللہ نے قانون کو بھیجا کہ لن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اللہ کا یہ قانون بدلنے والا نہیں, بدلنے والا نہیں ہے. اب لوگ آتے تھے عزیزانی گرامی, اور آنے کے بعد کہتے تھے, جب یہ قرآن کی آیات نبی پاک پڑھا کرتے تھے تو آنے کے بعد کہتے تھے کہ یا رسول اللہ تھوڑا اس میں یہ تبدیلی ہو جائے تو بہتر ہے, تھوڑی اس میں یہ تبدیلی ہو جائے تو بہتر ہے, تھوڑا سا ادھر بھی آ جائے, تھوڑا سا ادھر بھی آ جائے, دنیا بھی رہے آخرت بھی رہے. یعنی وہی والی بات ہے کہ لیبرل والا مزاج, سمجھ گئے آپ, کہ یہ رہے وہ رہے. تو نبی پاک نے کہا کہ قانون الہی جو ہے اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی, اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی. کفار آتے تھے, مشرقین آتے تھے, نبی پاک سے کہا کرتے تھے, اے اللہ کے رسول, اے اللہ کے رسول, آپ دیکھیے ہمیں کوئی آپ کے اعلان سے کوئی اختلاف نہیں, بس آپ ہمارے بتوں کو برا نہ کہیں. آپ ایک اللہ کو منواتے منوائیں, لیکن آپ لا الہ نہ کہیں, لا الہ نہ کہیں, اپنے اللہ کو منواتے منوائیں. اور کوئی بات نہیں, ہم 360 کو مانتے ہیں, ایک آپ کے اللہ کے نام کا بھی, ایک آپ کے اللہ کے نام کا بھی رکھ لیں گے. نبی پاک نے کہا نہیں, پہلے نفی کرو, نفی کرو. عزیزانی گرامی, ایک بات میں عرض کر رہا ہوں, مزاج اسلام پہچانے کہ نبی پاک نے جو پیغام دیا کیا کہا؟ پہلا پیغام نبی پاک نے جو دیا ہے, قولوا لا الہ الا اللہ, کہو کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے, اللہ وحدہ لا شریک ہے. تو اے میرے اللہ, تجھے اپنی وحدانیت کو منوانا ہے نا, تو اپنی وحدانیت کو منوا لے, کہہ دے کہ اللہ ایک ہے. یہ لا الہ کی ضرورت کیا ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے؟ کہا کہ جب تک جھوٹوں کا انکار نہیں کرو گے سچے کا ماننا کافی نہیں ہوگا,
اسلام ایک پالیسی دے رہا ہے عزیزانِ گرامی کہ سچے کو بعد میں مانو، جھوٹوں کا انکار پہلے کرو۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزانِ گرامی، چونکہ اس زمانے میں کوئی درختوں کو پوج رہا تھا، کوئی آفتاب کو خدا مان رہا تھا، کوئی چاند کو خدا مان رہا تھا، کوئی دریاؤں کی پرستش کر رہا تھا، کوئی بتوں کے سامنے سر جھکا رہا تھا، کوئی ستارے کو خدا مان رہا تھا، کوئی ثوابت کو خدا مان رہا تھا، کوئی ذرات کے سامنے سر جھکا رہا تھا، اور پھر کچھ نہیں تھا تو حلوے کے خدا بنائے جاتے تھے، اور سفر میں جاتے تھے، جب دعا مانگنا ہوتی تھی تو دعا مانگ لیتے تھے، جب بھوک لگتی تھی تو کھا لیا کرتے تھے۔ تو عزیزانِ گرامی یہ عالم تھا، سب کا سارے خدا کو مان رہے تھے۔ تو نبی پاک نے کہا کہ نہیں، حکم خدا یہ ہے کہ پہلے جھوٹوں کا انکار کرو تب سچے کو مانو۔ تو عزیزانِ گرامی پہلے زمانے میں تعلیم ہوتی تھی، ہو سکتا ہے اب بھی رائج ہو، کہ ایک بلیک بورڈ ہوتا تھا، یہاں تو وائٹ بورڈ ہوتا ہے، لیکن بلیک بورڈ ہوتا تھا ہم لوگوں کے زمانے میں، چاک ہوتا تھا، ایک ڈسٹر ہوتا تھا، آنے کے بعد جو ٹیچر آتا تھا لیکچر دینے کے لیے، درس دینے کے لیے، پڑھانے کے لیے، جو بھی آتا تھا، تو پہلا کام کیا ہوتا تھا کہ شریر اسٹوڈنٹ کیا کرتے تھے، الٹا پلٹا لکھ دیا کرتے تھے، تو اسے بالکل پورا بلیک بورڈ جو تھا بھرا رہتا تھا نقش و نگار سے۔ ٹیچر آنے کے بعد پہلا کام کیا کرتا تھا، ڈسٹر اٹھایا اور اسے صاف کیا، صاف کیا، اور اس کے بعد جو درس دینا ہے وہ قائم کیا۔ بھئی کیا وجہ ہے، کیوں؟ اس لیے کہ پہلے جو گندگی بورڈ پر ہے اسے دور کر دیا جائے، تاکہ جو صحیح اور درس کے نقوش ہیں وہ ابھر آئیں۔ تو یہ حقیقت میں لا الہ الا اللہ ایک ڈسٹر ہے کہ ذہنوں سے جھوٹے خداؤں کے نقوش کو ہٹا دو، پہلے انہیں ہٹا دو تب اللہ کا نقش اچھی طرح ابھر جائے گا۔ آج لوگ آتے ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ آپ علی کی مدح کرتے ہیں، کیا کیجئے، مگر کسی کو برا نہ کہیے۔ ہم بھی کہتے ہیں ہم کسی کو برا خاموخا کیوں کہتے ہیں، مگر ہم کیا کریں، ہم کیا کریں کہ جب مدح علی ہوتی ہے تو پھر نشیب میں پانی چلا ہی جاتا ہے، اس میں ہمارا قصور کیا ہے؟ ہم تو علی کی مدحت کر رہے ہیں۔ ہم نے کہا شب ہجرت سونے والا علی، ذوالعشیرہ میں نبی کی مدد کا وعدہ کرنے والا علی، کعبے سے بتوں کو صاف کرنے والا علی، بدر میں آگے بڑھنے والا علی، نبی کے دوست بدوش رہنے والا علی، ہر مقام پہ آگے بڑھنے والا علی۔ تو حضور والا، اگر ہم نے کہہ دیا کہ علی غیر فرار ہے، علی کرار ہے، علی بڑھ بڑھ کے حملے کرنے والا ہے، تو ہمارا قصور کیا ہے؟ بھئی ہمارا بڑھا، میدان میں لڑا، شجاعت کے جوہر دکھائے اور آسمان سے ذوالفقار اتار لی، توجہ چاہتا ہوں۔ تو ہمارا کیا قصور ہے؟ اگر تمہارا والا کوئی ایسا نہیں ہے تو اس میں ہم کیا کریں؟ صلوات محمد و آل محمد۔ تو حضور والا ایک عجیب و غریب مسئلہ ہوتا ہے، اور یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ لوگ جو ہیں، کیوں ہر موقع میں تم علی کو پکارتے ہو، دوسروں کو کیوں نہیں پکارتے؟ یہ ضمنی چیز ہے، آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ دوسروں کو کیوں نہیں پکارتے۔ میں نے کہا بھائی دیکھو ایسا ہے، میں مثال سے واضح کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں میری مائیں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے، ایک بچہ ماں سے کھیلتے کھیلتے بچھڑ گیا، اب وہ رو رہا ہے بچہ، وہ رو رہا ہے بچہ کسی صاحب نے گود میں لیا، کہا کہ بھائی یہ کس کا بچہ ہے، یہ رو رہا ہے؟ تو چند بیویاں کالے لباس سب کے، ایک جیسے لباس، ساری چیزیں، چھوٹا بچہ رو رہا ہے، مگر عزیزانِ گرامی چند بیویاں تھیں۔ جب یہ لے کے آگے گئے کہ یہ بچہ کس کا ہے، تو جو ماں تھی اس کی طرف بچے نے ہاتھ پھیلا دیا، لباس سب کا ایک جیسا ہے، سب کچھ ہے، لیکن بچہ ہر ایک کی طرف نہیں گیا، ماں کی طرف گیا۔ کیوں گیا عزیزانِ گرامی؟ بچے کو معلوم ہے کہ محبت کہاں سے ملے گی، بچے کو معلوم ہے کہ غذا کہاں سے ملے گی۔ تو عزیزانِ گرامی بچے کی فطرت نے بتایا کہ انسان اسی کی طرف جھکتا ہے کہ جہاں سے محبت ملا کرتی ہے، جہاں سے مدد ملا کرتی ہے۔ تو دوستو ہم بھی علی کو پکارا کرتے ہیں اس لیے کہ جب بھی پکارتے ہیں علی مدد کے لیے آ جاتے ہیں۔ صلوات محمد۔
یا علی یا علی. تو عزیزان گرامی قدر, گفتگو میری یہ ہو رہی تھی کہ نبی پاک کو اللہ نے قانون دیا اور ایسا قانون دے کر بھیجا ہے کہ جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے. لیکن پریشانی کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لوگ آتے ہیں اور آنے کے بعد جو ہے آج بھی مطالبہ ہوتا ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, تھوڑا وہ نہیں ہونا چاہیے, احکام اسلامی میں تھوڑی سی آگے پیچھے کی بات ہے, اگر یہ یوں نہیں ہوتے تو ایسا ہوتا. آج جس چیز کو بڑے شد و مد سے بیان کیا جاتا ہے, ایک مسئلہ میں آپ کے سامنے بیان کر کے اپنی تقریر کو آگے بڑھاؤں گا, جو مسئلہ بیان کیا جاتا ہے طرح طرح سے, طرح طرح سے اسلام پہ اعتراضات ہوتے ہیں. ایک اعتراض یہ ہوتا ہے کہ میراث میں لڑکے کا ڈبل کیوں ہے اور لڑکی کا سنگل کیوں ہے, حصہ لڑکے کا ڈبل حصہ کیوں ہے اور لڑکی کا سنگل حصہ کیوں میراث کے اندر. باپ کی میراث میں جب تقسیم ہوتی ہے تو اگر 3 لاکھ روپے ہیں اور ایک بیٹا اور ایک بیٹی چھوڑی ہے تو 1 لاکھ بیٹی کا ہوا, 2 لاکھ بیٹے کا ہوا. ہم نے بالکل ظاہر کو دیکھ لیا عزیزانی گرامی, لیکن ہمیں اس کے ڈیپ میں جا کے بھی معلوم کرنا چاہیے کہ حقیقت کیا ہے. آپ اللہ کا کوئی بھی احکام جو ہے, کوئی بھی حکم جو ہے جذبات پہ نہیں ہے, حقیقت کے اوپر مبنی ہے. اللہ نے جو بھی تقسیم کی ہے وہ ڈیوٹیز کو دیکھتے ہوئے, ذمہ داریوں کو دیکھتے ہوئے, انسان کے کام کو دیکھتے ہوئے تقسیم کی ہے. مثال کے طور پہ لڑکی ہے, دونوں کی ذمہ داریوں کو آپ دیکھیں. آپ لڑکی ہے جب ماں باپ کے گھر رہتی ہے تو اس کے نان و نفقے کی ذمہ داری, خرچ کی ذمہ داری ماں باپ کی. وہ لڑکی خود کماتی ہے, وہ کرتی ہے, وہ اس کی اپنا شوق ہے, لیکن جب تک وہ ماں باپ کے گھر ہے یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. اور جب شوہر کے ہاں گئی تو شرعی طور پہ شوہر کی ذمہ داری ہے کہ بیوی کے اخراجات کی ذمہ داری وہ لے. اب یہ الگ بات ہے, مستحب ہے کہ اپنے شوہر کا آپ ہاتھ بٹائیں, یہ مستحب ہے, واجب نہیں ہے عزیزانی گرام, میں واجب سے گفتگو کر رہا ہوں. تو اگر اب ظاہر ہے کہ ڈیوٹی شوہر کی یہ ہے کہ اس کا نان و نفقہ اس کے پہننے کے لیے, اس کے رہنے کے لیے, اس کے کھانے کے لیے شوہر پورا کرے, اور شوہر کے بعد عزیزانی گرامی اولاد کی ذمہ داری ہے. لیکن لڑکے کا کیا مسئلہ ہے؟ لڑکے کا مسئلہ ہے ماں باپ بوڑھے ہو گئے تو ان کے نان و نفقے کی ذمہ داری بیٹے کے اوپر ہے. شادی ہو جائے گی تو بیوی کی ذمہ داری شوہر کے اوپر ہے, اولاد کی ذمہ داری باپ کے اوپر ہے. اگر ماں باپ بوڑھے ہو گئے تو ان کی ذمہ داری باپ کے اوپر ہے. تو یہ ساری ذمہ داریاں عورت کو جتنا اللہ نے دیا ہے وہ اس کا پرسنل ہے, اس کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے. وہ محبت میں دے دے شوہر کو, یہ اس کا خلوص ہے, اپنے بچوں پہ خرچ کر دے, یہ اس کا خلوص ہے, مگر شریعت نے پابند نہیں بنایا ہے. تو ان تمام ڈیوٹیز کو دیکھتے ہوئے اسلام نے تقسیم میراث کی ہے کہ عورت کا جتنا ہے وہ اس کا ہے, بچ جائے گا, چاہے وہ خرچ کرے چاہے کسی کو دے دے, لیکن لڑکے کو جتنا ملے گا اس کی ذمہ داریوں میں خرچ ہو جائے گا. صلوات محمد و آل محمد. عزیزان گرامی, اسلام پہ اعتراضات ہوتے ہیں, اسلام کے احکامات پہ اعتراض ہوتے ہیں کہ آخر یہ کیا وجہ ہے اور وہ کیا وجہ ہے, لیکن نبی پاک نے, دیکھیں آپ غور کریں آپ کہ نبی پاک کے کوئی بیٹا زندہ نہیں رہا. زندہ کون رہا؟ ایک بیٹی. عزیزان محترم, ایک بیٹی نبی کی زندہ رہی. تو اگر محبت کا معاملہ ہوتا, شفقت کا معاملہ ہوتا تو نبی کتنا چاہتے تھے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کو؟ قابل غور بات ہے, کتنا چاہتے تھے نبی پاک بھائی, اتنا چاہتے تھے, اتنا چاہتے تھے کہ اگر کہیں باہر جاتے تھے نبی پاک تو آخر میں فاطمہ سے ملا کرتے تھے, اور جب کہیں سے واپس آتے تھے تو سب سے پہلے فاطمہ سے ملا کرتے تھے. اور عظمت فاطمہ کا اندازہ یہ ہے کہ جب بی بی تشریف لاتی تھیں تو عالم کیا تھا کہ پیغمبر تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے, اپنی جگہ بی بی کو بٹھایا کرتے تھے. اور جب تک بی بی رہتی تھی نبی کی جگہ بیٹھی رہتی تھی, نبی دوسری جگہ. یہ کردار تھا نبی کا کہ کتنا احترام جناب فاطمہ کا کیا کرتے تھے, کتنی عزت جناب فاطمہ کی کیا کرتے تھے. تو عزیزان گرامی, یاد رکھا, پر اسلام نے
عورتوں کو کتنا حق دیا عزیزانِ گرامی. میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کسی مذہب میں اتنا حق عورتوں کو نہیں دیا گیا جتنا حق اسلام نے دیا ہے. اندازہ لگا کتنی عزت کی ہے, کتنی عزت کی ہے. خود غور کریں عزیزانِ گرامی کہ حدیث پیغمبر ہے, آپ نے فرمایا کہ الجنت تحت اقدام الوالدات, جنت ماؤں کے پیروں کے نیچے ہے, ماؤں کے پیروں کے نیچے. عزیزانِ گرامی سوچیں آپ کتنا مرتبہ دیا ہے. یہ نہیں کہا کہ ماں باپ کے پیروں کے نیچے ہے, یہ کہا کہ ماؤں کے پیروں کے نیچے جنت ہے. یعنی یہ یاد رکھیں آپ کتنی ہی آپ نمازیں پڑھیں, کتنے ہی روزے پڑھ رکھیں, کتنے ہی حج کر لیں آپ, اگر شرعی طور پر ماں راضی نہیں ہے تو جنت نہیں مل سکتی. یہ کمال قدرت ہے کہ نہیں ہے کہ اللہ نے کتنا مرتبہ دیا ہے, کتنا مرتبہ دیا ہے کہ دیکھو اگر تم جنت میں جانا چاہتے ہو تو ماں کو راضی کرنا پڑے گا. صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. اور یہی نہیں عزیزانِ گرامی, قابل غور بات ہے, جب بات آگئی تو میں عرض کرتا چلوں, جس وقت کے جناب فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ کی شادی ہو کے آئی ہے اور مولا مومنین سے پیغمبر اسلام جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا ہے کہ یا علی تم نے میری بیٹی کو کیسا پایا, تو کیا کہا مولا نے, اپنے دین میں فاطمہ کو اپنا مددگار پایا, اپنا مددگار پایا. عزیزانِ گرامی غور کریں, ہم مولا فرما رہے ہیں, یہ صحیح حدیث ہے, کوئی ادھر ادھر کی نہیں. عزیزانِ گرامی کہا کہ میں نے اپنے دین میں فاطمہ کو مددگار پایا, اور بی بی کا لقب کیا ہے, خاتون جنت, اور مولا کا لقب کیا ہے عزیزانِ گرامی, قسیم النار والجنہ, یعنی جنت و دوزخ کے تقسیم کرنے والے, ساقی کوثر مولا علی علیہ السلام. امام حسن حسین کون ہیں, جوانان جنت کے سردار ہیں. لیکن سچ بتائیے جوانان جنت کے سردار تو ہیں, لیکن غور کریں آپ کہ فاطمہ کے بیٹے بھی تو ہیں. کیا حدیث یہ وہاں اپلائی نہیں ہوتی, حضور فاطمہ وہ ہے کہ جو جوانان جنت کے سردار ہیں ان کی جنت بھی فاطمہ کے پیر کے نیچے ہے, اور جو قسیم النار والجنہ ہے اس کی جنت میں بھی فاطمہ برابر کی شریک ہے. صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. ایک اور صلوات بھیجیں محمد و محمد علیہ الصلوۃ والسلام پر. اور عزیزانِ گرامی قدر ایک بات کا اور خیال رکھیں کہ اللہ نے قانون بنایا اور قانون نبی کو بنا کے دیا کہ یہ قانون جو ہے قیامت تک کے لیے ہے, اس میں کوئی تبدیلی ہونے والی نہیں ہے اس قانون کے اندر. مگر ساتھ ہی ساتھ کیا حکم دیا کہ دیکھو لائک رہا فی الدین, میں نے کل عرض کیا تھا آپ کے سامنے کہ جبر سے کام نہ لیجئے گا, اخلاق سے کام لیجئے گا, محبت سے کام لیجئے گا. عزیزانِ گرامی عجیب و غریب صورتحال ہے, قرآن تو پالیسی دے رہا ہے کہ دین میں جبر نہیں ہے, اور جب ہم یورپین مورخین کو دیکھتے ہیں, غیر مسلم مورخین کو دیکھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں وہ کہ محمد کے ایک ہاتھ میں قرآن تھا ایک ہاتھ میں تلوار تھی, اور انہوں نے تلوار کے زور پر مذہب کو پھیلایا. آپ پوری تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہیں بھی نبی پاک نے تلوار اٹھائی ہو, کہیں بھی نبی پاک نے طاقت کا استعمال کیا ہو. یہ آخر ہوا کیوں, ہوا کیوں؟ دنیا نے ان لوگوں کو بعد نبی دیکھا کہ جو حکومتیں بنائے ہوئے تھے, نبی کے جانشین کو نہیں دیکھا. میں یورپین مورخین سے درخواست کروں گا کہ اگر تمہیں اسلام سمجھنا ہے تو قرآن سے سمجھئے, اگر اسلام سمجھنا ہے سیرت نبی سے سمجھئے, اسلام سمجھنا ہے ائمہ طاہرین سے سمجھئے. ان کا کردار بتائے گا کہ اسلام کیا ہے. اسلام حکمرانوں کی سیرت کا نام نہیں ہے. اسلام جو ہے بنی امیہ, بنی عباس, ہلاکو خان, ان کے حملوں کا نام نہیں ہے. اسلام نام ہے کردار پیغمبر کا, اسلام نام ہے کردار اہل بیت کا. ان کے کردار کو اٹھا کے دیکھیے کہ اسلام سیرت سے پھیلا ہے, اسلام طاقت سے نہیں پھیلا ہے. اور یہی صلی علی محمد و آل محمد. عزیزانِ گرامی قدر صلی علی محمد و آل محمد.
عزیزان گرامی قدر اندازہ لگائیں کہ نبی پاک, چھوٹا سا واقعہ میں عرض کرتا ہوں نبی پاک کا, کہ کردار سے کس طرح اسلام پھیلا. کہ نبی پاک جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ایک صحرا کی طرف جا رہے تھے, راستے میں کیا دیکھا آپ نے کہ ایک ضعیفہ ہے جو لکڑیوں کا گٹھر باندھے ہوئے ہے اور چاہتی ہے اٹھائے, مگر وہ گٹھر وہ لکڑیاں اتنی زیادہ ہیں کہ اٹھا نہیں پا رہی تھی. پیغمبر اسلام آگے بڑھے اور آگے بڑھنے کے بعد کہا تجھے مدد چاہیے؟ کہا ہاں مولا مدد چاہیے. اے بندہ خدا مدد چاہیے, وہ جانتی نہیں تھی پیغمبر اسلام کو. تو نبی پاک نے گٹھر اٹھایا, سر پہ رکھا اپنے, کہا کہ کہاں جانا ہے؟ کہا میرے گھر. کہا چل میں پہنچاتا ہوں. نبی پاک سر پہ وہ لکڑیوں کا گٹھر رکھے ہوئے اس کے گھر آئے. اس نے دروازہ کھولا, نبی پاک نے آرام کے ساتھ وہ گٹھر اتار دیا. یہ اوائل تبلیغ ہیں, ابتدا ہے تبلیغ کی. تو وہاں وہ دعا کیا دیتی ہے آپ غور کریں. آپ اس نے دعا دی, اے خدا, اے خدا, تو جیسے جوان کو محمد کے جادو سے محفوظ رکھے. دیکھیں آپ, دیکھیں آپ کیا دعا دے رہی ہے. اے خدا, تجھ جیسے جوان کو محمد کے جادو سے محفوظ رکھے. سوچے ہم اور آپ ہوتے تو کیا کہتے, دماغ خراب ہو گئے, ہم نے تو اتنی خدمت کی اور تو ہمیں برا کہہ رہی ہے, ہمیں برا کہہ رہی ہے. لیکن یہ ہے اخلاق پیغمبر, خدا کی قسم. نبی نے زیر لب مسکرا کے کہا پھر کہنا. اس نے کہا اے خدا, تو جیسے جوان کو محمد کے جادو سے محفوظ رکھے. کہا جس جادوگر کا ذکر کر رہی ہے وہ محمد میں ہی تو ہوں. اب جو اس نے دیکھا ہے آپ کا اتنا بڑا اخلاق کہ میں آپ کے منہ پہ آپ کو برا کہہ رہی ہوں اور آپ مسکرا رہے ہیں. کہا یہی تو کمال ہے خدا کے نمائندے کا. تو عزیزان گرامی, نبی کہہ کے یہ کہہ کے جانے لگے, اللہ تجھے نیک توفیق دے. اور یہ کہہ کے نبی بڑھنے لگے, وہ آگے بڑھی, راستہ روک لیا. کہا اے اللہ کے رسول, اب جانے نہیں دوں گی. کہا کیا ہوا؟ کہا جب تک مسلمان نہیں کیجئے گا آپ کو آگے بڑھنے نہیں دوں گی, اس لیے کہ اب تک میں نے خبریں سنی تھیں, اب تک میں نے خبریں سنی تھیں اور آج میں آپ کے کردار کو دیکھ رہی ہوں. تو عزیزان محترم, وہ مسلمان ہو جاتی ہے, یہ نبی کی تلوار نہیں چل رہی تھی بلکہ کردار کی طاقت تھی جو مسلمان بنا رہی تھی. صلوات محمد و آل محمد. تو عزیزان گرامی قدر, یہی عالم ہے, ہم ہمیشہ اسی بات کو کہتے ہیں کہ کردار نبی کے مطابق جو ہو وہ ہوگا نبی کا جانشین, اور نبی کے کردار کے مطابق, نبی کی سیرت کے مطابق سوائے ائمہ طاہرین کے کوئی نہیں ہے. ائمہ طاہرین اگر نبی وہاں سے پڑھ کے آیا ہے تو یہ بھی وہاں سے پڑھ کے آئے ہیں, اگر نبی معصوم ہیں تو یہ بھی معصوم ہیں, اگر نبی کے ہاں غلطی کا سوال نہیں ہوتا ہے تو ان کے ہاں بھی غلطی کا سوال نہیں ہوتا ہے. اگر اللہ نے نبی کو منتخب کیا ہے تو اللہ نے انہیں بھی منتخب کیا ہے. اور یہی نہیں عزیزان گرامی, کردار کی عظمت کا آپ اندازہ لگائیں کہ عدالت کا اندازہ, کردار کا اندازہ کتنا زیادہ ہے. اور یہی نہیں عزیزان محترم, کہ اللہ نے ایک معیار معین کیا ہے. اللہ نمائندہ نہیں بناتے اس طریقے سے, بلکہ اللہ جو ہے ایک معیار ہے, ایک معیار ہے اللہ کا. علم کو, حلم کو اور طاقت کو اور عصمت کو معیار بناتا ہے. چنانچہ تاریخ میں, یعنی قرآن حکیم میں ایک واقعہ ملتا ہے, قرآن حکیم میں واقعہ ملتا ہے کہ قوم آئی اور آنے کے بعد اپنے وقت کے نبی سے کہا کہ اے نبی پاک, جالوت کے ظلم بڑھ چکے ہیں, وہ بہت زیادتیاں کر رہا ہے, ہمارے لیے کوئی سردار معین کر دیجئے تاکہ ہم جو ہیں جالوت کا مقابلہ کر سکیں. انہوں نے کہا دیکھو میں کل بتاؤں گا. کہا ٹھیک ہے. اگلے دن قوم آئی اور آنے کے بعد قوم نے کیا کہا کہ کس کو منتخب کیا؟ کہا ہم نے تمہارے لشکر کی سرداری کے لیے تالوت کو معین کیا ہے. کہا ہے تالوت معمولی گھر سے ہیں, وہ غریب ہیں,
یہ کیسے ہمارے سردار ہوں گے؟ کہا خدا کے نزدیک غربت معیار نہیں ہے، خدا کے نزدیک معیار ہے علم اور طاقت۔ تو عزیزان گرامی، کہا علم اور طاقت، کہا یہ خدا نے معین کیا ہے؟ کہا ہاں۔ کہا ہم کیسے سمجھے کہ خدا نے معین کیا ہے؟ ہو سکتا ہے آپ کے تعلقات ہو۔ حضور والا ایک بات عرض کروں، نبی کے فیصلوں پہ شک کرنا کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ پہلے ہی سے عادت چلی آ رہی ہے نبی کے فیصلوں پہ شک کرنے کی۔ کہا اگر تمہیں شک ہے میرے فیصلے پہ؟ کہا ہاں۔ کہا کل آنا، اور اس وقت تک تابوت سکینہ جو ہے کئی سو سال سے غائب تھا۔ تابوت سکینہ، تابوت سکینہ وہ صندوق ہے کہ جس میں انبیاء کے تبرکات تھے، تبرکات تھے، اور بڑے متبرک تھے، لیکن جب دشمنان خدا نے اس کو ضائع کرنا چاہا تو اللہ نے اپنی قدرت سے اس کو غائب کر دیا۔ حضور والا دیکھا آپ نے، تابوت میں تبرکات ہیں، انبیاء کے تبرکات ہیں، جب اللہ تبرکات کو غائب کر کے محفوظ رکھ سکتا ہے تو اگر خود امام کو غائب کرے تو کون تعجب کی بات ہے۔ صلوات محمد و آل محمد۔ کہا کہ کل تابوت سکینہ ظاہر ہو جائے گا اور اس سمت سے آئے گا، اور شان اس کی یہ ہوگی کہ کوئی اسے اٹھائے ہوا نہیں ہوگا۔ تب تو تم مانو گے کہ یہ فیصلہ اللہ کا ہے؟ کہا ہاں بالکل مان لیں گے۔ اب کیا ہوا کہ تابوت سکینہ جب اگلا دن آیا، لوگ جمع ہوئے، کچھ کو شک تھا کہ نبی ویسے ہی تو نہیں کہہ رہے، کچھ کو نبی کی صداقت پہ یعنی شکر خدا ادا کرنا تھا، تو کوئی نبی کی محبت میں آیا، کوئی نبی کی دشمنی میں آیا۔ عزیزان گرامی، اگر اس موقع پر اس طریقے سے ہو تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے سب دوست ہیں، کچھ دوست ہوتے ہیں، کچھ تماشا دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ تو عزیزان گرامی، دیکھا تابوت سکینہ آیا، اور جیسے ہی آیا کہا دیکھو وہ آ گئے تابوت سکینہ، اور جب تابوت سکینہ آیا سب نے چوما، احترام کیا۔ عزیزان گرامی، ایک بات تو واضح ہو گئی قرآن حکیم کی تفسیر کی روشنی میں، کہ یہ واضح ہو گئی کہ تبرکات کا احترام کرنا اور ان کا چومنا یہ سنت الہی بھی ہے اور سنت قرآنی بھی ہے۔ صلوات محمد و آل محمد۔ اب ان لوگوں نے تسلیم کر لیا جناب طالوت کو، کہا دیکھو اللہ نے انہیں علم بھی دیا ہے، اللہ نے انہیں طاقت بھی دی ہے، تو نبی پاک نے جو مولا کائنات کو اپنے بعد معین کیا، عزیزان گرامی، جہاں بہت سے کمالات تھے وہاں علم بھی معیار تھا، وہاں طاقت بھی معیار تھی۔ صلوات محمد و آل محمد۔ چنانچہ آپ اندازہ لگائیں تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ سورہ برات نازل ہوا، اور جب سورہ برات نازل ہوتا ہے تو نبی پاک نے کچھ آیات سورہ برات کی ایک بزرگ کو دے کر بھیجا۔ عجیب و غریب صورتحال ہے، ہمارے نبی جو تھے وہ کبھی ایسا نہیں کرتے تھے کہ پہلے مرحلے میں جس کو دینا ہے اس کو دے دیں، جس کو پہنچو بھیجنا ہے اس کو بھیج دیں۔ نہیں، آپ ذوالعشیرہ سے دیکھ لیں کہ ذوالعشیرہ میں تین مرتبہ نبی نے کہا تھا کوئی ہے جو میری مدد کرے، اور تیسری مرتبہ جب مولا کہنا تینوں مرتبہ کھڑے ہوئے تو تیسری مرتبہ ان کی مدد کو قبول کیا۔ ایسی ہر جگہ ہر موقع پر۔ تو یہاں بھی نبی پاک نے ایک بزرگ کو بھیج دیا، کہا کہ جائیے آپ آیات قرآن ہی لے کر جائیے۔ ابھی وہ منزل دو منزل چلے ہوں گے کہ قرآن کی آیت نازل ہو گئی، حضرت جبریل آ گئے، کہا اے رسول اللہ فرماتا ہے کہ ان آیات کو یا تو آپ لے کر جائیں یا جو آپ میں سے ہو، جو آپ سے ہو وہ لے کے جائے۔ تو یہ سننا تھا، کہا علی آ جاؤ یہ آیات لے کر جاؤ، اور فلاں صاحب جو تشریف لے گئے ان کو واپس کر دینا۔ حضور توجہ چاہتا ہوں میں آپ سے، توجہ چاہتا ہوں عزیزان گرامی۔ میں کہوں گا یا رسول اللہ، اگر بھیجنا تھا علی ہی کو بھیجنا تھا تو پھر دوسرے کو کیوں بھیجا، اور اگر دوسرے کو بھیجا تھا تو پھر علی کو دوبارہ کیوں بھیج رہے ہیں؟ شاید مسکرا کے نبی پاک کہیں نہ میں نے پہلے بھیجا تھا نہ میں اب بھیج رہا ہوں، یہ تو حکم خدا ہے، اس نے کہا پہلے فلاں کو بھیج دو میں نے فلاں کو بھیج دیا، اس نے کہا انہیں واپس بلا لو اب علی کو بھیج دو تو میں نے علی کو بھیج دیا۔
تو حضور والا قدرت بھی تماشا کیا کرتی تھی، دیکھتی تھی کہ دنیا دیکھ لے کہ حقیقت کیا ہے، کون اللہ کی نگاہ میں بزرگ ہے. صلوات محمد و آل محمد. اب ادھر سے مولا کائنات چلے تیزی کے ساتھ آیا تھا قرآن لے کر چلے. حضور والا آخر قرآن ناطق قرآن سامد کے آیات لے کر چلا. نور کی برکت ہے، صداقت کی برکت ہے، علم کا زور ہے، خلوص کی عظمت ہے، اور پھر نفس بھی خدا کا نفس ہے، رضا بھی خدا کی رضا ہے. تو سوچے کتنا عجیب و غریب پرکشش منظر تھا. مولا کہنا جا رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ، اس منزل پہ پا لیا. کہا کہ بھائی سلام علیکم. کہا علی آپ. اب جیسے ہی مولا کائنات کو دیکھا تو ظاہر حیرت تو ہونا چاہیے تھی نا. کہا علی آپ. کہا ہاں ہاں. کہا کیسے آنا ہوا. کہا جس کام سے آپ کو بھیجا تھا. کہا جب مجھے بھیجے تو آپ کیوں. کہا کہ نبی نے حکم خدا سے فرمایا ہے کہ یا نبی پہنچائے ان آیات کو یا میں پہنچاؤں، اور یہ آیات میں پہنچانے جا رہا ہوں. اچھا عزیزان گرامی، بس ظاہر ہے آہ سرد ہی بھر سکتے تھے. اور کیا ہے، وہ واپس ہوئے. نبی پاک نے مولا کائنات کو بھیجا. جب مولا کائنات آئے عزیزان گرامی، تمام کفار جمع تھے، جمع تھے خانہ کعبہ کے آس پاس. اور ظاہر ہے کہ سورہ برات وہ ہے کہ جس میں مشرکین کا داخلہ مسجد الحرام میں حرام قرار دیا گیا، پہلا حکم ہے. اور پھر اس میں یہ ہے کہ جو تیر اندازی ہوتی تھی وہ نہیں ہوگی خانہ کعبہ کے ارد گرد، جو لوگ ننگے ناچا کرتے تھے وہ سب کچھ نہیں ہوگا، جو فضولیات کرتے تھے وہ کچھ نہیں ہوگا، اور تمام عورتوں کا احترام ہوگا، ان کی توہین نہیں ہوگی، اللہ کے احترام کے ساتھ ساتھ جو ہے طواف کیا جائے گا. یہ تمام احکامات تھے. حضور والا سچ بتائیے گا، سچ بتائیے گا. نعوذ باللہ، ایک صاحب شراب پیتے تھے. آپ نے کہا کہ بھائی فلاں جگہ 20-25 شرابی بیٹھے ہیں، جاؤ جا کے انہیں منع کر دو. تو یہ اول تو عقل مند ہوں گے تو خود ہی نہیں جائیں گے. کہا مولانا مجھے نہ بھیجیے، اس لیے کہ میں نے تو ابھی جمعہ 8 دن شراب ترک کی، لیکن اگر چلے بھی جائیں شیخی میں تو لوگ کیا کہیں گے، آپ جمعہ 8 دن آپ آئے ہمیں منع کرنے کے لیے، ہمارے ہم مشرف تھے، ہم سے زیادہ پیا کرتے تھے، آپ ہمیں منع کرنے کے لیے، جائیے جائیے اپنا کام کیجیے. یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا سچ بتائیے گا. اب معاملہ یہ ہے کہ پھر اگر کوئی بھی جاتا علی کے علاوہ تو کفار آڑے ہاتھوں لے لیتے. خدا کی قسم کہتے ہیں آپ آئے ہیں، جو آپ ہمارے سامنے آئے ہیں، ہمارے سامنے آئے ہیں، ہمیں آپ کی پوری تاریخ معلوم ہے، جائیے واپس ہو جائیے. علی کو بھیجا، کس میں ہمت ہے، ٹوک کے تو دیکھے. عزیزان گرامی، ارے علی تو علی ہیں، علی سے لے کر حضرت ابراہیم تک کوئی بھی اس نسل میں شرابی نہیں، کوئی بھی گناہگار نہیں. تو ایسے انسان کو بھیجا کہ جو پاکیزہ ہو، جس کے اجداد بھی پاکیزہ ہو. صلوات محمد و آل محمد. تو اب جو مولا کائنات کو دیکھا تو عزیزانی گرامی، کفار نے غور سے دیکھنا شروع کیا، اور غور سے دیکھنا شروع کیا. ادھر مولا گئے، اور جانے کے بعد اب وہ سب کے سب جو ہیں شمشیریں لیے ہوئے ہیں، اور مولا کائنات کو دائرے میں لے لیا. جب دائرے میں لے لیا، مولا نے نگاہ گھمائی، نگاہ گھمائی، اور مولا اپنی نگاہ کے غیظ سے بتانا چاہتے تھے، دیکھو یاد رکھنا علی کے ہاتھ بھی وہی ہیں اور تلوار بھی وہی ہے، یہ خیال رکھنا، تم اپنے قبضوں سے مجھے دھوس میں نہ لینا. اس کے بعد علی نے کہا سنو غور سے، اور پھر سورہ برات کی تلاوت کرنا شروع کی. اور جیسے ہی سورہ برات کی تلاوت کرنا شروع کی، خدا کی قسم مولا تلاوت کرتے جاتے تھے، اب کفار سر جھکائے ہوئے تھے، سر جھکائے ہوئے تھے، کسی میں ہمت نہیں تھی. کہتا کہ اے علی، تم یہ کہہ رہے ہو کہ کفار داخل نہ ہو، اگر نعوذ باللہ استغفر اللہ ابو طالب کافر ہوتے تو ایک تو بولتا کہ تمہارے باپ بھی تو کافر تھے، لیکن سب کا خاموش رہنا اور آیات برات کو سننا اس بات کی دلیل ہے کہ کچھ بھی ہو لیکن وہ ابو طالب کو کافر نہیں مانتے تھے. صلوات محمد و آل محمد.
یا علی یا علی جزاکم اللہ خیرہ. ایک اور صلوات بھیجیں محمد احمد علیہ الصلوۃ والسلام پر. اور خدا کی قسم اللہ نے ان کو منتخب کیا ہے, اللہ نے ان کو منتخب کیا ہے اور اللہ نے ان کو علم دیا ہے. اس گھر کی ہر فرد, ہر فرد صاحب علم ہے, صاحب کمال ہے. نہ یہاں بچپن کی قید ہے نہ جوانی کی قید ہے, بلکہ بچہ بھی وہی کہے گا جو بڑا کہے گا, جو نانا نے کہہ دیا وہ نواسا کہے گا, جو باپ نے کہہ دیا وہ بیٹا کہے گا, جو دادا نے کہہ دیا وہی پوتا کہے گا. عزیزان محترم, عالم تو یہ ہے کہ ان میں ذرہ برابر کا فرق نہیں ہے. دیکھیے, ایک ماں باپ کی چار اولادیں ہوتی ہیں, چار مزاج ہوتے ہیں. کسی کو سادگی پسند ہے, کسی کو تعارفات پسند ہے, تکلفات پسند ہے, کسی کو مرچے پسند ہے, کسی کو حلوہ پسند ہے, کسی کو زر برقع لباس پسند ہے. ماں باپ ایک ہیں دونوں کے, لیکن مزاج کا فرق ہے کہ نہیں ہے. اور یہ ہیں عزیزان گرامی, ایک زمانے میں بچے ہوئے ہیں, ماں باپ بھی ایک ہیں, تربیت دینے والے بھی ایک ہیں, مگر مزاج مختلف ہیں. لیکن یہ بارہ ہیں مگر مزاج ایک ہے, کردار ایک ہے, علم ایک ہے, انداز ایک ہے, لب و لہجہ ایک ہے, فیصلے ایک ہیں. زمانے بدل گئے مگر مزاج نہیں بدلا. اس بات کی دلیل ہے کہ یہ یہاں سے پڑھ کے نہیں آئے ہیں, اس بارگاہ سے پڑھ کے آئے ہیں کہ جہاں غلطی اور فرق کا سوال ہی نہیں ہوتا. صلوات محمد و آل محمد. تاریخ بتاتی ہے کہ ایک چاہنے والا ہے, اس نے خام میں دیکھا کہ میں مسجد میں جا رہا ہوں, صبح کی نماز میں گیا ہوں, میں نے نبی پاک کے پیچھے نماز پڑھی ہے, جماعت کے ساتھ نماز پڑھی ہے, جماعت سے نماز پڑھی, اور نماز پڑھنے کے بعد جب میں ان سے مسافہ کر کے چلنے لگا تو ان کے داہنی طرف خرموں کا تشت رکھا تھا. انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور ایک مٹھی کھجوریں اٹھا کے میرے ہاتھ میں رکھ دی. جب میں گھر میں نے گنا تو 18 کھجوریں تھیں. میں نے کہا کہ تھوڑا اور مل جائے, کہا نہیں, تیری قسمت میں بس اتنا ہی ہے, تیرا حصہ اتنا ہی ہے. میں چلا آیا, آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا, اب میں بڑا پریشان ہوا. اب میں نے لوگوں سے کہا کہ بھائی میں نے یہ خواب دیکھا ہے, تو کسی نے کہا تمہاری زندگی کے 18 گھنٹے باقی ہیں, کسی نے کہا 18 دن باقی ہیں, کسی نے کہا 18 مہینے باقی ہیں. حضور والا, اس کے دل سے پوچھو کہ جس کو یہ سنایا جا رہا ہے کہ 18 گھنٹے باقی ہیں, اب بھائی اس نے سب سے کہا کہ مجھے معاف کر دینا, 18 گھنٹے کا مہمان ہوں کم سے کم میں, اور یہ جو ہے آپ لوگ جو ہے میری خطاؤں کو معاف کر دینا, بیچارہ معافی تلافی کرتا پھرا. حضور والا, اسی لیے کہا گیا ہے کہ اپنے خواب کو نا اہل کو بیان نہ کیا کرو. جب بھی بیان کرو اپنا خواب تو کسی اہل کو بیان کرنا چاہیے. اب بیچارہ بڑا پریشان ہوا کہ 18 گھنٹے سو گیا غریب. اگلے دن جب سو گیا اور پھر صبح کو اٹھا, تو جب اٹھا تو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گیا. جب مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گئے تو کیا دیکھا کہ ہمارے نوے امام مشغول عبادت ہیں, لوگ جو ہیں موجود ہیں, جماعت سے اس نے نماز پڑھی, اور جماعت سے نماز پڑھنے کے بعد پھر یہ چلنے لگا وہاں سے مسافہ کر کے, تو داہنی طرف تش رکھا تھا. دیکھیں آپ, خام میں داہنی طرف تھا تو داہنی طرف ہے, یہاں بھی ایسا نہیں ہے کہ بائیں طرف, تش رکھا ہے. انہوں نے ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کے مٹھی بھر کے کھجوریں رکھ دی ہاتھ پہ. اب جو اس نے گنا تو 18 تھی کھجوریں, 18 تھی. تو اس نے امتحان کی غرض سے کہا کہ تھوڑی اور مل جائیں گی, تو کیا کہا ہے سوچے غور کریں آپ. مسکرا کے امام فرماتے ہیں, اگر میرے جد نے زیادہ دی ہوتی تو میں بھی تجھے زیادہ دے دیتا. حضور والا, جن کی خواب اور عملی زندگی میں کوئی فرق نہ ہو, سوچیں جب وہ خود واقعی عملی زندگی میں آئیں گے تو کتنے یکساں ہوں گے. صلوات محمد و آل محمد. تو عزیزان گرامی, یہ ہیں اللہ کے بنائے ہوئے امام,
جو لوگوں کے بنائے ہوئے امام ہیں. حضور چار ہیں اور چاروں کے فیصلوں میں فرق ہے. کوئی کہتا ہے سینے پہ باندھیے, کوئی کہتا ہے نیچے باندھیے, کوئی کہتا ہے ناف پہ باندھیے, کوئی کہتا ہے نہ باندھیے. حضور والا میں اور اس سے زیادہ نہیں کہنے کے لیے تیار ہوں. الگ الگ فیصلے ہیں لیکن یہاں بارہ ہیں اور بارہ کے بارہ کا ایک فیصلہ ہے. سب سے بڑی حقانیت کی دلیل یہی ہے کہ جو محمد نے کہا وہ علی نے کہا, جو علی نے کہا وہ حسن نے کہا, جو حسن نے کہا وہ حسین نے کہا, جو حسین نے کہا بارہویں امام تک ہر ایک نے وہی کہا ہے. صلوات محمد و آل محمد. بس دوستو آپ کی زحمت کو میں نے تمام کر دیا. وقت بھی بڑی سبک روی کے ساتھ نکل جاتا ہے اور یہ وقت وہ ہے کہ کسی کے ساتھ وفا نہیں کرتا ہے. اسے جانا ہے تو جانا ہے, آپ روکنا چاہے تو نہیں رکے گا. یاد رکھے ہاں, اگر اس وقت میں کوئی تاریخی واقعہ ہو جائے, تاریخی کام ہو جائے, اللہ کی رضا کے لیے کام ہو جائے تو وقت چلا جاتا ہے مگر وہ واقعہ رہ جاتا. بس یہی کارنامہ حسین نے انجام دیا کہ آج اتنا عرصہ ہو گیا, وقت عصر تو چلا گیا مگر وقت عصر کے واقعات اور ان کے اثرات قیامت تک زندہ رہیں گے. کیونکہ یہی ہے, اگر رضا خدا کے لیے وقت کو استعمال کر لیا جائے تو ایک طریقے سے وقت جاتا نہیں ہے, محفوظ ہو جاتا ہے. آج کی تاریخ عزیزان گرامی, یہ تو محرم کا مہینہ ہے, آہستہ آہستہ دن گزر رہے ہیں, وقت گزر رہا ہے اور خدا کی قسم فاطمہ کا لال کربلا پہنچ چکا ہے. عزیزان محترم, عالم یہ ہے کہ دو محرم کو فاطمہ کا لال وارد کربلا ہوا, تین محرم کو زہرہ کا لال ابھی مشغول عبادت تھا اور جناب عباس خیام کی ترتیب لگا رہے تھے, جناب علی اکبر ساتھ ساتھ تھے کہ ایک بار کی جناب علی اکبر نے کہا کہ چچا جان پسر ساتھ کا الچی کیا کہہ رہا ہے؟ کہا کیا بات ہے؟ کہا کہ پسر ساتھ کا حکم ہے کہ خیام دریا کے کنارے سے اٹھا لیے جائیں. عزیزان محترم, جب یہ فقرہ سنا تو علی کا شیر, علی کا شیر غازی عباس ایک مرتبہ جوش آ گیا, تلوار نیام سے نکالی. کس میں ہمت ہے تو میرے آقا کے خیام کو دریا کے کنارے سے اٹھائے, کس میں جرات ہے تو خیام کو دریا کے کنارے سے ہٹائے. خدا کی قسم, جب تک عباس کی رگوں میں حیدر کرار کا خون دوڑ رہا ہے کوئی خیام کو دریا کے کنارے سے نہیں ہٹا سکتا. عباس کی گرج, عباس کی آواز صحرا کربلا میں گونجی, حسین کے گوشے مبارک میں آئی, امام حسین زینب کے خیمے میں آئے. آنے کے بعد کہا بہن زینب آواز سن رہی ہو؟ آواز سن رہی ہو؟ کہا ہاں, میں بڑا خوش ہوں کہ میرا بھائی اپنی شجاعت کے تیور دکھا رہا ہے, بہت خوش ہوں میں. کہا زینب مگر مسئلہ تو الہی یہ ہے کہ خیام ہٹا لیا جائے. بھیا اگر ایسا ہی ہے تو آپ عباس سے کہہ دیجئے, فقرہ نہ سنا جائے گا آپ کو. کیا کہا ہے فقرہ؟ جناب امام حسین نے روتے ہوئے ایک فقرہ کہا ہے کہ زینب عباس کو ہر مرتبہ روکتا رہا, اس وقت روکتے ہوئے مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے, مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے. زینب زینب یہ کام آپ کو کرنا ہوگا, عزاداروں نہ سنا جائے گا, پریشان نہ ہوئیے گا, مسائل پتن میں متوجہ ہوں مجھے کیا پڑھ رہا ہے. تو کہا کہ زینب یہ کام آپ کو کرنا ہوگا. جناب زینب نے فضہ کو بلایا, کہا فضہ جاؤ اور جا کے میرے جری بھائی عباس کو بلا لو. فضہ آئیں, اس مقام پہ آئیں کہ جہاں علی کا شیر گرج رہا تھا اور آواز دے رہا تھا خبردار اگر کوئی بھی ادھر آیا تو خون کی ندیاں بہ جائیں گی. جناب فضہ نے سلام کیا, کہا فضہ کیا آقا نے بلایا ہے؟ کہا نہیں آقا نے نہیں بلایا, بی بی نے بلایا ہے. کہا اچھا, ایک زمین پہ خط کھینچا اور خط کھینچنے کے بعد کہا علی اکبر یہیں کھڑے رہنا اور ان سے للکار کے کہا خبردار اگر کوئی اس خط کے ادھر آ گیا تو خون کی ندیاں بہ جائیں گی. یہ چیلنج کر کے عباس آئے عزاداروں, اور آئے تو کیا دیکھا جناب زینب, وہ
اور جن امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام آمنے سامنے کھڑے ہیں, کچھ گفتگو کر رہے ہیں, انہوں نے سلام کیا, زینب آگے بڑھیں. آگے بڑھنے کے بعد جناب زینب نے پشت عباس پہ ہاتھ رکھا, مرحبا میرے بھائی, مرحبا, بابا نے جس طرح دعا کی تھی اللہ نے تمہیں ویسے ہی بنایا ہے, اللہ تمہیں ساتھ رکھے اور زینب کے بازو میں طاقت رکھے, زینب کے لیے باعث عزت ہو عباس, باعث فخر ہو عباس. جناب عباس کو قریب بلا کے کہا, عباس مگر مصلحت امامت یہ ہے کہ خیام دریا کے کنارے سے ہٹا لیے جائیں. وہ عباس جو ایک للکار میں پسرے سعد کے لشکر کو روک کے آیا تھا, تاریخ بتاتی ہے کہ جسم میں لرزہ پیدا ہوا, عباس کے چہرے کا رنگ زرد ہو گیا, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, ہاتھ سے قریب ہے کہ تلوار چھوٹ جائے. جناب زینب نے کہا, عباس عباس حوصلے سے کام لینا, کہ بی بی مولا کا حکم ہے تو غلام حاضر ہے. عزادارو جب جناب عباس چلے گئے, خیام دریا کے کنارے سے ہٹ گئے, تو جناب زینب نے کہا, بھیا آپ کے تمام فوجیں آ رہی ہیں, تمام لوگ آ رہے ہیں, آپ بھی کسی کو بلا لیجئے. کہا میں نے خط لکھا ہے اپنے بچپن کے ساتھی حبیب ابن مظاہر کو, جان کریم میرا بچپن کا دوست حبیب آنے والا ہے. تاریخ بتاتی ہے کہ جب قاصد حسین پہنچا تو حبیب بازار میں تھے, خضاب خرید رہے تھے. اس نے خط دیا, حبیب نے یوں ہی کر کے جیب میں رکھ لیا. جانتے تھے کہ ماحول پورا شوب ہے. گھر میں آئے, خط کو پڑھا, خط کو پڑھ کے خاموش ہو گئے. بیوی نے کہا کہ کیا معاملہ ہے, کس کا خط آیا ہے. خط کو آگے بڑھا دیا, بیوی نے پڑھا. پڑھنے کے بعد بیوی کہنے لگی, کیا ارادہ ہے. حبیب کہنے لگے, بڑے لوگوں کی جنگ ہے, میں جا کر کیا کروں گا. یہ جملہ سننا تھا کہ بیوی واقعی خدا کرے سب کو ایسی نیک خاتون ملے. کہا واہ حبیب تمہارے اوپر, دوستی کا دعویٰ کرتے ہو, فاطمہ کے لال کا اتنا عشق ہے تمہیں اور ایسی باتیں کر رہے ہو. حبیب اگر تمہیں نہیں جانا ہے تو میں جا کے زینب کی کنی سے کر. جناب حبیب نے کہا, اے زن مومنہ میں تیرا امتحان لے رہا تھا, بھلا حسین بلائے پر حبیب نہ جائے کیسے ہوگا. غلام سے کہا کہ تم جاؤ اور میری سواری لے کر جاؤ اور فلا فلا راستے سے جانا, اس لیے کہ اگر ادھر میں گھوڑا لے کے گیا تو پھر لوگ متوجہ ہو جائیں گے کہ میں حسین کی مدد کو جا رہا ہوں, دنیا مجھے پہچانتی ہے. وہ غلام گیا, صحرا کی طرف گیا, چرانے کے خیال سے گیا تاکہ دنیا سمجھے گھوڑے کو لے کر باہر گیا ہے. لیکن پیچھے حبیب راستے بدلتے ہوئے آئے, چونکہ راستے بدل کے جا رہے تھے, کیا دیکھا کہ غلام گھوڑے کو پکڑے ہوئے کہہ رہا ہے, اے میرے آقا کی سواری, تھوڑی دیر اور انتظار کروں گا, اگر میرا آقا آ گئے تو ٹھیک ہے, لیکن اگر میرا آقا نہیں آیا تو میں حسین کی نصرت کو جاؤں گا, میں حسین کی مدد کے لیے جاؤں گا. حبیب نے یہ جملہ سنا تو رونے لگے, ہائے میرے مولا, اب وہ وقت آ گیا ہے کہ غلام بھی تم پہ ترس گئے. اللہ اللہ, جناب حبیب نے غلام سے کہا, تجھے میرے آقا کی محبت ہے تو میں نے تجھے معاف کر دیا. کہا آقا کی یہ کیسے ہو سکتا ہے, دنیا میں تو میں آپ کی غلامی کروں اور جنت میں آپ اکیلے چلے جائیں, میں بھی آپ کے ساتھ ساتھ جاؤں گا. حبیب نے مظاہر چلے کربلا کی طرف, ادھر امام حسین نے دیکھا کہ غبار جنگ غبار بلند ہے. جیسے غبار کو دیکھا, کہا باز دیکھو غبار بلند ہے, کون آ رہا ہے. کہا مولا ابھی تو غبار بلند ہے, ابھی کوئی نظر نہیں آ رہا ہے. کہا غور کرو. کہا کوئی سوار آ رہا ہے. کہا علی اکبر جاؤ, عباس جاؤ, میرے بچپنے کا دوست حبیب آ رہا ہے. یہ آگے بڑھے, حبیب بھی تھوڑی دیر میں آ گئے, گھوڑے سے اترے. خدا کی قسم جناب عباس سے بغل گیر ہوئے, امام کی خدمت میں آئے, امام کے پیروں پہ سر رکھ دیا. فاطمہ کے لال, اب آپ پہ یہ وقت آ گیا ہے. اب خوشی کا ماحول دیکھا, سب لوگ میں گہما گہمی ہے. جناب زینب نے فضہ کو بلایا, کون آ گیا کہ بھیا اتنے خوش نظر آ رہے ہیں. عزادارو نہ سنا جائے گا, فضا آئیں, پوچھا گئی کہ حبیب ابن مظاہر آئے ہیں. کہا جا کے حبیب سے میرا سلام کہہ دینا. جیسے ہی زینب کا سلام حبیب کو ملا, امامہ اتار کے رکھ دیا, سر کو پیٹ لیا. آئے اظہر, اب یہ وقت آ گیا ہے کہ علی کی بیٹی.
کی بیٹیاں مجھے سلام کہلا رہی ہیں، عزادارو ہائے ہائے، جناب حبیب، جناب حبیب نے سلام کہلوایا، کبھی بھی مجھے معاف کر دیجئے گا کہ میں سلام کرنا بھول گیا، آقا کی خدمت میں حاضر تھا، آخر کار عزادارو روز عاشورہ آ گیا، حبیب حبیب میدان قتال کی طرف گئے اور دشمنوں کو ہدایت کرنے لگے، دشمن نے کہا حبیب ہدایت کا موقع نہیں ہے، ہمت ہے تو جنگ کے لیے آ جاؤ، تیر آ کے لگا حبیب کے لگا، حبیب کو جلال آ گیا، تلوار نکالی، امام سے اجازت کے بعد جہاد کے لیے گئے، وہ جہاد کیا تاریخ بتاتی ہے کہ وہ جہاد کیا کیسا لگتا تھا جیسے کہ کوئی کڑیل جوان جنگ کر رہا ہے، حبیب بتا رہے تھے تم مجھے پیر سمجھتے ہو، تم مجھے بوڑھا سمجھتے ہو، حسین کی محبت ہے اس میں میں جوان ہوں، جوانوں سے بہتر ہوں، رجز پڑھتے جاتے تھے، جنگ کرتے جاتے تھے، ایک منزل وہ آ گئی کہ ایک تیر لگا، جناب حبیب کے سر پہ لگا، گرز لگا، زخمی ہوئے حبیب گھوڑے سے زمین پہ آئے، آواز دی مولا میری مدد کے لیے آئیے، مولا پہنچے، بچپنے کا ساتھی حبیب ایڑیاں رگڑ رہا ہے، میں کہوں گا حبیب حبیب کتنے خوش قسمت ہو کہ حسین پہنچے، لیکن جب حسین گھوڑے سے آئیں گے تو زینب ہوگی سر پیٹ رہی ہوگی، خیمے جل رہے ہوں گے، سکینہ کے تماشے لگائے جا رہے ہوں گے، سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، إنا لله وإنا إليه راجعون، صلوات بر محمد.